قرآن کہتا ہے حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، اے انسان سن، میں تجھے تیری کہانی سناتا ہوں، تو کچھ بھی نہ تھا، کوئی کچھ نہ تھا، تو کون تھا؟ اللہ تھا، جو پہلے بھی اللہ، جو آج بھی اللہ، جو پھر بھی اللہ، جو قائم بھی اللہ، جو قیوم بھی اللہ، جو مالک الملک بھی اللہ، جو ذو الجلال والاکرام بھی اللہ۔ ہر چیز کا مالک اگر کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے ایمان کو پختہ کرنے کی ضرورت ہے۔